بعدِ رسول کیسا یہ انقلاب آیا، بعدِ رسول کیسا یہ انقلاب آیا، انقلاب آیا۔ امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی۔ پامال ہو رہی ہے، پامال ہو رہی ہے تصویر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی۔ یثرب میں، کربلا میں، مشہد میں، سامرا میں، یثرب میں، کربلا میں، مشہد میں، سامرا میں، لوٹی ہے امتیوں نے جاگیر مصطفیٰ کی۔ پامال ہو رہی ہے، پامال ہو رہی ہے تصویر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی۔ اے کلمہ پڑھنے والو، اسلام کیا یہی ہے؟ زنجیر مصطفیٰ کی، پامال ہو رہی ہے، پامال ہو رہی ہے تصویر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی مصطفیٰ کی۔ قائل ہو مصطفیٰ کی عظمت کے تو بتاؤ، قائل ہو مصطفیٰ کی عظمت کے تو بتاؤ، جھٹلائی کیوں ہے تم نے تحریر مصطفیٰ کی۔ پامال ہو رہی ہے، پامال ہو رہی ہے تصویر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی مصطفیٰ کی۔ من جملہ انبیاء میں ہم نے نگاہ کی ہے، من جملہ انبیاء میں ہم نے نگاہ کی ہے، اولاد مرتضیٰ ہے تفسیر مصطفیٰ کی۔ پامال ہو رہی ہے، پامال ہو رہی ہے تصویر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی توقیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بھلائی مصطفیٰ کی۔ کرتے رہیں گے مومن سینا زنی ہمیشہ، کرتے رہیں گے مومن سینا زنی ہمیشہ، لکھتا رہے گا مدحت
یہ امیر مصطفیٰ کی پامال ہو رہی ہے، پامال ہو رہی ہے تصویر مصطفیٰ کی۔ امت نے ہے بلائی توقیر مصطفیٰ کی، امت نے ہے بلائی توقیر مصطفیٰ کی۔ پامال ہو رہی ہے، پامال ہو رہی ہے تصویر مصطفیٰ کی۔ امت نے ہے بلائی توقیر مصطفیٰ کی، بات رسول کیسا یہ انقلاب آیا، بات رسول کیسا یہ انقلاب آیا۔